We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Jinjua and Associates Limited. Cool Max. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर और आज तारीख़ है 15 अक्टूबर 2020। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे मौलाना फजल रहमान की गिरफ्तारी के हवाले से कि सुनने में ये आया है कि मौलाना फजल रहमान को बहुत जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जैसे कि आपको बताया कि मौलाना फजल रहमान ने फ़ौज के ख़िलाफ़ और करंट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी स्टेटमेंट्स दी। ख़ास तौर पर पाक फ़ौज, उनके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और हमारी जो मुल्क की एजेंसीज़ हैं उनके ख़िलाफ़ खुलेआम वो अल्फाज इस्तेमाल किए जो आज से पहले सुने नहीं गए, और उन्होंने वाज़े तौर पर धमकी दी कि वो उनके ख़िलाफ़ एक मुहिम शुरू करेंगे और उनसे वही सलूक करेंगे जो अफ़गानिस्तान में तालिबान ने अमेरिका के साथ किया। फिर उनकी स्टेटमेंट के हवाले से मुख्तलिफ बैकलैश भी आया, बहुत से लोगों ने उनकी स्टेटमेंट के ख़िलाफ़ भी बात की, लेकिन हुकूमत की तरफ से और फ़ौज की तरफ से कोई बाज़ाब्ता स्टेटमेंट नहीं आई। लेकिन अभी चंद रोज़ पहले हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमर बाजवा ने जब काकूल एकेडमी की पासिंग आउट परेड से ख़िताब किया तो उन्होंने इनडायरेक्टली ये पैगाम दिया तमाम अपोजिशन पार्टीज़ को, बल्कि हर उस कुव्वत को जो कि मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ है और जो ये समझते हैं कि फ़ौज इसमें इंटरफेरेंस करती है, जिन्होंने फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानात दिए। उन्होंने कहा कि वो ये पाकिस्तानियों को बता देना चाहते हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो पाकिस्तान की हुकूमत के साथ खड़ी है और हर मामले पर वो हुकूमत का साथ देंगे। इस पर किसी को किसी भी तरह का कोई शक व शुबा नहीं होना चाहिए। और उसके साथ साथ उन्होंने हाइब्रिड ताकतों को भी पैगाम दिया। लेकिन इसके बावजूद बहुत से लोगों का ख्याल है कि जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि मौलाना फजल रहमान को आड़े हाथों लिया जाएगा और उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई की जाएगी, वो कार्रवाई देखने में नहीं आई। लेकिन पिछले चंद रोज़ से जब से जो पीडीएम है, जो एक अपोजिशन 11 अपोजिशन जमातों ने एक अलायंस बनाया है, वो उस अलायंस की रैलीज़ के लिए जो कॉल थी वो भी शुरू होने वाली है। तब से कुछ लोगों की तरफ से ये चहमगोइयाँ शुरू हो गई हैं और कुछ सोर्सेज की तरफ से ये चहमगोइयाँ शुरू हो गई हैं कि अपोजिशन की जो पकड़ धकड़ है और गिरफ्तारी जो है वो शुरू की जाएगी। और मौलाना फजल रहमान चूँकि प्रेसिडेंट है पीडीएम के, तो सुनने में आया कि उनको बहुत जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और अंदरूनी तौर पर मेरे ख्याल में मौलाना फजल रहमान भी यही चाहते हैं कि उनको गिरफ्तार कर लिया जाए ताकि वो जो अपने मदरसे हैं और उनका जो एक देवबंद सेक्ट है उसकी तरफ से उनको सपोर्ट मिलेगी और फिर मुल्क के अंदर बदअमनी भी पैदा हो सकती है। और जैसे कि आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर ने खुद भी ये वॉर्न किया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने अपनी तकरीर में भी ये वॉर्न किया कि बहुत सी जो इंटरनेशनल ताकतें हैं वो सब कोशिश कर रही हैं कि मुल्क के अंदर जो फ़िरका वाराना फसादात हैं उसको हवा दी जाए, जिसकी वजह से चंद रोज़ पहले कराची में बहुत ही अच्छे आलिम दीन को भी कत्ल कर दिया गया। और मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगी कि जो अपोजिशन पार्टियों की गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू हो चुका है, उन्होंने जो कॉल दी थी कब से उनकी जो रैलियाँ हैं या उनके जो प्रोटेस्ट हैं वो शुरू हो रहे हैं। तो सबसे पहले अक्टूबर 16 को यानी कि सुबह सबसे पहला जो उनका पहली जो रैली होगी वो गुजरांवाला में होगी। सेकंड रैली जो है दूसरी जो है वो कराची में होगी 18 अक्टूबर को, और तीसरी रैली जो है वो 25 अक्टूबर को कोयटा में होगी, और फिर 22 नवंबर को चौथी रैली जो है वो पेशावर में होगी। जो मरियम औरंगज़ेब जो कि स्पोक्स पर्सन है PMLN की, उन्होंने ये कहा है कि अपोजिशन अलायंस जो है वो 5वीं रैली मुल्तान में रखेगी 30 नवंबर को, और छठी रैली लाहौर में होगी 13 दिसंबर को, और जो फाइनल पब्लिक गैदरिंग होगी वो 27 दिसंबर की होगी। और उसके बाद फाइनल जो कॉल है वो मुल्क की हड़ताल की है और वो तब तक जारी रहेगी जब तक इस हुकूमत का तख्ता नहीं उलट जाता। ये उनकी एक कोशिश है। लेकिन मौलाना फजल रहमान का कहना ये है कि जब इस साल के शुरू में जब वो निकले थे बाहर और उन्होंने धरना दिया था और जहाँ पर काफ़ी रोज़ तक वो धरना चला था, तब आर्मी चीफ ने उनसे एक मीटिंग की थी और उसमें उनको इस बात की यकीन दहानी कराई थी कि इस हुकूमत को मार्च से पहले गिरा दिया जाएगा। और उस फाइनल एग्रीमेंट के मुताबिक, ये मौलाना फजल रहमान की स्टेटमेंट है, उन्होंने ये कहा है, उन्होंने सरेआम इस बात को डिस्क्लोज़ किया है। लेकिन जो वादा उनसे किया गया था वो वादा पूरा नहीं हुआ, और इस वादा की यकीन दहानी के बाद मौलाना फजल रहमान ने अपने तमाम जयालों को और अपने जो उनके फॉलोअर्स हैं उनको कहा कि वो धरना ख़त्म कर दें। धरने की कॉल ख़त्म हो गई और सब अपने घरों को चले गए। लेकिन वो ही कहते हैं कि उनके साथ जो वादा किया गया था वो पूरा नहीं हुआ। अब कुछ लोगों का ख्याल ये है कि अपोजिशन के साथ मिलके मौलाना फजल रहमान और उनको प्रेसिडेंट बनाया है नवाज शरीफ ने, आसिफ अली जरदारी ने मुतफ़िक़ा तौर पर, तो ये किस किस्म का क्या सिर्फ हुकूमत को गिराना उनका मकसद है? और अगर ऐसा ही है तो उसकी वजह क्या है? मौलाना फजल रहमान एक ऐसी शख्सियत हैं जो हर
حکومت کے دور میں، یعنی کہ جب بھی چاہے وہ اس حکومت نے 5 سال پورے کیے ہوں، 2 سال پورے کیے ہوں، ایون جو ہمارے ملک میں جب ایمرجنسیز لگتی تھیں اور مارشل لا آتا رہا، تب بھی مولانا فضل الرحمان کو کہیں نہ کہیں ان کو کوئی نہ کوئی ان کی ایڈجسٹمنٹ ہوتی رہی. اور پہلا موقع ہے اس مرتبہ کہ مولانا فضل الرحمان کے پاس کسی قسم کی کوئی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہے. تو بہت سے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ان کو اس چیز کا غصہ ہے کہ انہیں ان کے ہاتھ کچھ نہیں آیا. کچھ لوگوں کا کہنا یہ بھی ہے کہ اس سے پہلے بھی ملک میں حالات بہت خراب تھے، اگرچہ کہ مہنگائی اب بہت بڑھ گئی ہے، لیکن اس سے پہلے بھی ملک میں مہنگائی تھی. جو پولیٹیکل پارٹیز پہلے رہ کے گئی ہیں جنہوں نے رول کیا ہے، نواز شریف جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 3 ٹائم پرائم منسٹر رہے ہیں، آصف علی زرداری نے ایز اے پریزیڈنٹ 5 سال پورے کیے، اس دوران بھی ملک کے حالات کوئی اتنے اچھے نہیں تھے کہ اگر اب مولانا فضل الرحمان سمجھتے ہیں کہ ملک کے حالات بہت خراب ہو چکے ہیں. کچھ لوگوں کا خیال یہ بھی ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے فوج کے خلاف جو سٹیٹمنٹس دی ہیں اور جو باتیں انہوں نے کی ہیں اور جس طرح کے بہت ہی زہر آلود بیانات تھے، اس کی وجہ ہے ان کا غصہ. اور ان کا غصہ ہے آرمی چیف سے، کیونکہ آرمی چیف نے ان کے بیٹے کو یہ کہا تھا کہ جب آپ کے والد کو کسی قسم کی ایڈجسٹمنٹ مل جاتی ہے کسی اسمبلی میں تو وہ اسمبلی اچھی ہوتی ہے، اور جب ان کو کسی طرح کی ایڈجسٹمنٹ نہیں ملتی تو وہ اسمبلی ٹھیک نہیں ہوتی. اور کہا جا رہا ہے کہ مولانا کو اس کا بہت غصہ ہے، اور انہوں نے اس غصے کا اظہار اپنی اس تقریر میں کیا جس میں انہوں نے سر عام ڈائریکٹلی آرمی چیف کو للکارا. لیکن مولانا کی خواہش ضرور ہے کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی حکومت اتنا بڑا رسک لے گی اور مولانا فضل الرحمان کو گرفتار کرے گی، یا مریم نواز کو گرفتار کریں گی، یا بلاول بھٹو کو گرفتار کریں گے. کیونکہ اگر ان کی گرفتاری ہو جاتی ہے تو اس کے بعد ان کا جو پاپولیرٹی ہے اس کا گراف ڈیفینیٹلی بڑھے گا. اور ہمارے ملک میں ایسا ہوتا ہے، بلکہ انٹرنیشنل پالیٹکس میں ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ کسی بھی پارٹی کے لیڈر کو، کسی بھی موومنٹ کے لیڈر کو گرفتار کر لیتے ہیں تو اس کے بعد ان کی جو پاپولیرٹی ہے وہ مزید بڑھتی ہے. تو شاید اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے جو حکومت ہے اس بات کا فیصلہ نہ کرے. لیکن عمران خان نے ریسنٹلی کنونشن سینٹر میں جو انصاف لا فورم تھا اور وہاں پر جو انہوں نے خطاب کیا تو انہوں نے کہا کہ وہ کسی بھی صورت میں ان لوگوں کو بدامنی پیدا نہیں کرنے دیں گے، اور اگر انہوں نے کسی بھی قسم کی بدامنی پیدا کرنے کی کوشش کی، کوئی افراتفری پھیلائی، تو وہ کسی کو معاف نہیں کریں گے اور ان کو گرفتار کر لیا جائے گا اور ان کے ساتھ قانون کے مطابق ان کو سزا بھی دی جائے گی. لیکن پھر ایک بیان آیا چودھری سرور کا 2 روز پہلے، انہوں نے کہا جی کہ اپوزیشن کا حق ہے کہ وہ پیسفل پروٹیسٹ کریں. اگر وہ پروٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں، ریلیز کرنا چاہتے ہیں، ہڑتال کرنا چاہتے ہیں تو اس کی ان کو اجازت ہونی چاہیے. لیکن اگر انہوں نے توڑ پھوڑ کی یا کسی بھی طرح سے ملک کے اندر انتشار پیدا کرنے کی کوشش کی تو پھر ڈیفینیٹلی ان کے ساتھ آڑے ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. اور کل کی خبر ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان نے بھی یہی کہا ہے کہ اپوزیشن کو ہر طرح سے ایجیٹیشن کا حق حاصل ہے. انہیں ان کے پاس اختیار ہے کہ اگر وہ چاہیں سڑکوں پر آئیں، لیکن اگر انہوں نے کسی بھی طرح سے توڑ پھوڑ کی یا ملک کے اندر انارکی پیدا کرنے کی کوشش کی تو وہ اس کے متحمل نہیں ہوں گے. اور خاص طور پر ایک ایسے موقع پر جو سی پیک کو لے کر چائنا بہت سیریس ہے، جس کی وجہ سے انڈیا کو بھی ایک موقع مل جائے گا. اور یہ جو بار بار کہا جا رہا ہے کہ ملک کے اندر فرقہ واریت پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پھر یہ بھی کہا گیا کہ مولانا فضل الرحمان کے پیچھے انڈیا ہے، پھر یہ بھی کہا گیا کہ نواز شریف کے پیچھے انڈیا ہے، تو ظاہر ہے یہ بھی ایک طرح سے انڈائریکٹ پیغام دیا جا رہا ہے کہ اگر یہ ایجیٹیشن، یہ ریلیز اس میں کوئی بدامنی ہوتی ہے، ملک کے اندر افراتفری پھیلتی ہے، تو اس سے فائدہ جو ان طاقتوں کو پہنچے گا جو ملک کے خلاف ہیں، جو سی پیک کے خلاف ہیں، اور سی پیک ہٹائی میں پڑ سکتا ہے. تو ایسی صورتحال میں وہ اپوزیشن کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ کسی بھی طرح سے ملک کے اندر جو بڑھتی ہوئی ڈیولپمنٹ ہے اور خاص طور پر جو چائنا کے انٹرسٹ ہے سی پیک، اس کو کوئی نقصان پہنچے. لیکن اس بات کو کرتے وقت دم سے میرے دماغ میں یہ بات بھی آئی کہ 2014 میں جب عمران خان کنٹینر کے اوپر موجود تھے تو تب بھی چائنا کے پریزیڈنٹ کا دورہ تھا پاکستان کا، اور وہ سی پیک ڈسکس کرنے ہی آ رہے تھے. اور ان کا دھرنا جب طول پکڑ گیا تو چائنیز پریزیڈنٹ نے اور چائنیز جو ایجنسیز ہیں انہوں نے وہ دورہ ملتوی کر دیا اور وہ نہیں آئے. اور حکومت نے، اس وقت کی جو حکومت تھی نواز شریف کی، انہوں نے بہت شور مچایا کہ ان کی وجہ سے ملک کے اندر ایک چائنیز پریزیڈنٹ کا آنا منسوخ ہوا ہے، اور انہوں نے جان بوجھ کر یہ جو ڈیولپمنٹ تھی اس کو ڈیریل کیا. یہ تو خیر میں نے جسٹ ایک مینشن کر دیا، میں اس کو کسی طریقے سے کمپیئر نہیں کرنا چاہتی، لیکن یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ PMLN ہو، یا چاہے وہ تحریک انصاف ہو یا ANP ہو، جب یہ حکومت میں ہوتے ہیں تو ان کی اپنی جو پرائیورٹیز ہوتی ہیں وہ بہت مختلف ہوتی ہیں. لیکن جب ان کو ایز اے اپوزیشن سامنا کرنا پڑتا ہے حکومت کا، اور ان کو پتہ لگتا ہے ان کے ہاتھ کچھ نہیں آ رہا اور ان کے پاس اب کرنے کو کچھ نہیں ہے، تو پھر وہ وہی باتیں ریپیٹ کرتے ہیں جو حکومت نے کی تھی اپنے ٹائم پر، اور اس وقت وہ نیشنل انٹرسٹ بھول جاتے ہیں. ہمارے ہاں انفارچونیٹلی یہی ایک پرابلم ہے کہ جتنے بھی پولیٹیشنز ہیں،
چاہے وہ حکومت میں ہوں یا چاہے وہ اپوزیشن میں ہوں، وہ نیشنل انٹرسٹ کو بالائے طاق رکھ کر پرسنل انٹرسٹ کے لیے کام کرتے ہیں. اگر آپ کے پاس کوئی اگزامپل ہوگی تو پلیز مجھے ضرور بتائیے گا. مجھے ایسی کوئی اگزامپل نظر نہیں آئی. بہرحال یہ تھا آج کا پروگرام، اور مولانا فضل الرحمان کی گرفتاری ہوگی یا نہیں ہوگی میرا خیال ہے آج ہی آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن میری ذاتی رائے یہ ہے کہ حکومت یہ رسک بالکل نہیں لے گی، ان کو گرفتار نہیں کرے گی، اور یہ ان کی جو خواہش ہے وہ پوری نہیں کرے گی تاکہ ان کو مزید موقع ملے اور ان کو ملک کے اندر افراتفری مزید پھیلانے کی اجازت مل جائے. یہ تھا آج کا پروگرام. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور میرا چینل بھی سبسکرائب کریں، اور جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو مزید پروگرامز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں. پھر ملیں گے. اللہ حافظ.